बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। वज़ीर आज़म इमरान खान जब से इक़्तिदार में आए हैं इस वक्त मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहे हैं। मुल्क भी यकीनन मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहा है, क्योंकि जो महंगाई है अपने अरूज पे है, उसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं, उसकी बहुत सारी रीज़न्स हैं। ज़ाहिर है जहाँ बैड गवर्नेंस और इनकी जो परसेप्शन ठीक ना होना तो अपनी जगह है। आलमी मार्केट में भी अशियाए खुर्द-ओ-नोश की कीमतों का बहुत ज़्यादा होना और जो पेट्रोल की प्राइसेस हैं जो सबसे ज़्यादा हमारी मईशत को अफेक्ट करती हैं, वो भी बुलंद तरीन सतह पर होना, ये भी इसकी रीज़न्स हैं। लेकिन दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने ज़ाहिर है कई महाज भी खोल रखे हैं। अमेरिका बहादुर को जब एब्सोल्युटली नॉट कह के नाराज़ किया, उसके असरात भी आने थे। वो मुआशी तौर पर IMF के ज़रिए पाकिस्तान की आर्म ट्विस्टिंग कर रहा है, बहुत सारी ऐसी शराइत मनवाने की कोशिश कर रहा है कि जिससे पाकिस्तान को मुआशी तौर पर और ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़े और अवाम में इमरान खान की जो मकबूलियत है उसको दचका लगे। लेकिन ये जो आखिरी रिव्यू है यकीनन ये मुश्किल घड़ी है और इसमें ये एहसाब की जंग है कि ऐसे वक्त में जब मुल्क के अंदर भी आपने कई माफिया से टक्कर ले रखी है, उन माफियाज का जिक्र भी करेंगे। उनमें से एक ने धमकी भी लगाई इमरान खान साहब को और उनकी टीम के अहम खिलाड़ी को। उस धमकी का फिर क्या नतीजा निकला ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन दो ख़बरें ऐसी हैं कि जो इस वक्त इस मुश्किल तरीन वक्त में जब अपोजिशन भी सड़कों पर निकलने का लाहे अमल जो है उसका ऐलान कर चुकी है और इसमें ये वाकई एहसाब की जंग है कि मुआशी मैदान में आप लड़ रहे हैं, सियासी मैदान में भी लड़ रहे हैं और बहुत सारे मसाइल आपकी अपनी टीम में भी हों, तो इस वक्त ये एक मुश्किल मरहला है। लेकिन दो चीज़ें जो दो खबरें आई कि उन्होंने किस तरह इन दो खबरों ने इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की तायीद की। जो कांग्रेस है हमारे हमसाया मुल्क में, अपोजिशन जमात उनकी जानिब से उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर एक ट्वीट किया गया। उस ट्वीट में एक कंपैरिजन शेयर किया गया है कि जो इस वक्त वहाँ पर तेल की कीमतों पर जो हुकूमत पर तनकीद की जा रही है और उसमें पाकिस्तान की मिसाल दी गई है। जहाँ पेट्रोल की कीमत सबसे कम है, उसमें कहा गया है कि जी आप झूठ बोलते हैं और ये देखें जी पाकिस्तान और दीगर ममालिक के ये तेल की कीमतों का उन्होंने तकाबली जायज़ा पेश किया है और उसमें उन्होंने कहा है कि याद रखें नंबर्स झूठ नहीं बोलते, बीजेपी बोलती है। और उसमें उन्होंने कहा है कि फ्यूल प्राइसेस इन साउथ एशिया और 7 ममालिक का जो कंपैरिजन पेश किया है उसमें पेट्रोल और डीजल की कीमतें उन्होंने शेयर की हैं खित्ते की और उनको भारतीय रुपए में उन्होंने ये तकाबली जायज़ा पेश किया है। इसमें पेट्रोल की कीमत की अगर बात करें तो पाकिस्तान में सबसे कम कीमत पेट्रोल की है और डीजल की कीमत में श्रीलंका, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के बाद पाकिस्तान का नंबर आता है और नेपाल, भूटान और भारत की इस में डीजल की कीमत पाकिस्तान से ज़्यादा है। तो ये तकाबली जायज़ा वो इस तरह पेश करते हैं कि श्रीलंका में 68.2 इंडियन रुपीज़ पेट्रोल है और जो डीज़ल है वो 41.1 है। इसी तरह अफगानिस्तान में वो कहते हैं कि 62.5 इंडियन रुपीज़ और डीजल 57.6 है। बांग्लादेश में 77.7 इंडियन रुपीज़ पेट्रोल है और डीजल 56.8। पाकिस्तान में भारतीय रुपए का वो जो कंपैरिजन ये पेश करते हैं उसके हिसाब से, तो वो कहते हैं कि 60.1 इंडियन रुपीज़ बनता है पेट्रोल और 58.7 इंडियन रुपीज़ डीजल बनता है। नेपाल में 81.2 और 70.5, इसी तरह भूटान में 81.5 और 80.06। इसी तरह भारत की जब वो बात करते हैं तो भारत का कहते हैं कि यहाँ पर 108.5 इंडियन रुपीज़ का पेट्रोल है और 100.18 इंडियन रुपीज़ का डीजल है। तो यूँ पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत इस तकाबली जायज़े के मुताबिक वाकई सबसे कम है, यानी 60 इंडियन रुपीज़ जो कांग्रेस कह रही है। और डीजल की जो कीमत है वो बांग्लादेश, अफगानिस्तान और श्रीलंका में पाकिस्तान से कम है। तो ये मौक़िफ़ जो है वाकई जब यहाँ पर हुकूमत पेश कर रही होती है तो हम मानने को तैयार नहीं होते। उसकी रीज़न ये है कि हम महंगाई से अफेक्ट हो रहे हैं, मुतासिर हो रहे हैं। तो ऐसे में फिर ये बातें सुनना जो है ये फिर नागवार गुजरती हैं और मानने को दिल नहीं करता। लेकिन हकीकत क्या है
یہ ہمارا پڑوسی ملک یہ بات کر رہا ہے تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری تھا. دوسرا معاملہ کہ جی چینی مافیا فلاں مافیا، یہ تو حکومت کا ویسے مذاق بھی بن گیا ہوا ہے جی کہ یہ مافیا، اور جس چیز کا نوٹس لیتے ہیں وہ مہنگی ہو جاتی ہے. اور بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ کیا ضرورت تھی جی وہ چینی مافیا والا معاملہ ان پر ہاتھ ڈالنے کی، کوآٹا مافیا والا معاملہ ان پہ ہاتھ ڈالنے کی کیا ضرورت تھی. بلکہ لوگ تو یہ ماننے کے لیے بھی تیار نہیں تھے کہ یہ مافیا کوئی ایگزسٹ بھی کرتا ہے یا نہیں کرتا. لیکن انصار عباسی صاحب نے جو روزنامہ جنگ میں گزشتہ روز ان کی خبر آئی، اس خبر کو اگر پڑھیں تو سمجھ آتی ہے کہ یہ مافیا واقعی بہت بڑا مافیا ہے، جو حکومتوں سے بھی شاید طاقتور مافیا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ گزشتہ کئی مہینوں میں حکومت کو اس نے ناکام کرنے کی کوشش کی ہے اس مافیا نے. انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ شوگر مافیا نے 2020 کے اوائل میں وزیر اعظم عمران خان اور ڈی جی ایف آئی اے واجد ضیاء کو دھمکی دی تھی کہ شوگر اسکینڈل کی تحقیقات روک دی جائیں، بصورت دیگر ملک میں چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا اور اس کی قیمت 110 روپے ہو جائے گی. اس وقت چینی کی قیمت 110 سے تو کہیں اوپر چلی گئی ہے، 150-60 روپے میں چینی جو ہے وہ پہنچ چکی ہے. اچھا، اب یہ مافیا ظاہر ہے کام کس طرح کرتا ہے کہ جب ان پہ ہاتھ ڈالتے ہیں، جو کہ اس سٹوری میں بھی ایسے اس کے کانٹینٹس یہی بات کرتے ہیں کہ جب ان کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کیا جاتا ہے تو یہ مافیا پھر اس انداز میں کام کرتا ہے کہ یہ چینی اٹھانا چھوڑ دیتے ہیں. یہ وہ جو سٹاک اٹھانے کا ایک پورا میکانزم ہے وہ متاثر ہو جاتا ہے. اور یہ مافیا ایک اس وقت جو رائج سسٹم ہے اس سسٹم پہ یہی ظاہر ہے راج کر رہا ہے مافیا. اور کوئی حکومت کے پاس کوئی الٹرنیٹ میکانزم اگر وہ چینی امپورٹ کر کے مارکیٹ میں لے کے آنا، اس کی کوالٹی کیا ہوتی ہے، تو پھر وہ یہ چیزیں حکومت کے لیے ظاہر درد سر بن گئی ہیں کہ ہم یہ جو سپلائی چین ہے اس کو مینج کیسے کریں، اس معاملے سے نمٹیں کیسے. اس وقت تک تو یہ مافیا جو ہے واقعی طاقتور ہے اور با اثر ہے کہ اس نے حکومت کو مجبور کر دیا ہے. اس وقت میڈیا پر سب سے بڑا ایشو یہ چینی کا ایشو ہی چل رہا ہے. تو اس میں انہوں نے مزید کہا ہے کہ چاہے انکوائری کمیشن کا قیام ہو یا اس کی تیار کردہ رپورٹ پر مختلف سرکاری ایجنسیوں کی جانب سے عمل درآمد یا پھر شوگر کارٹل کے خلاف مقدمات کا اندراج، حکومت کا ہر اقدام بے سود ثابت ہوا. وزیر اعظم کو دھمکی دی گئی تھی کہ شوگر کمیشن نے کام جاری رکھا اور ملوث افراد کے خلاف کارروائی جاری رکھی تو ملک کو چینی کے بدترین بحران کا سامنا کرنا پڑے گا. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ چینی کے بدترین بحران کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. چینی ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اب یہ چیز تو اسٹیبلش ہو گئی ہے، ان کا موقف یہ جیت گیا کہ واقعی یہ مافیا تھا، مافیا ہے اور یہ پیسے بنا رہا تھا. کبھی یہ سٹے کے ذریعے بناتا تھا، کبھی یہ کوئی ڈمی کمپنیاں کھول کے کوئی قرضہ لینے کی صورت میں، یا کبھی فیک اکاؤنٹس کی صورت میں، کبھی ان ملوں کے نام پر اور ان میں کام کرنے والے ملازمین کے نام پر جو اربوں روپے کے گھپلا کرنے کے انداز میں کام کرتا تھا. اب جب اس پہ ہاتھ ڈالا ہے تو یہ مافیا اس وقت حکومت کو ٹف ٹائم دے رہا ہے اور حکومت کے لیے اس وقت واقعی درد سر بنا ہوا ہے. لیکن یہ آج کی بات نہیں ہے. اگر انصار عباسی صاحب کی سٹوری کو دیکھیں اور آج سے دہائیوں قبل کی اخباروں کی سرخیوں کو دیکھیں تو یہ برسوں سے چلا آ رہا تھا. اور شاید عمران خان صاحب نے پہلی مرتبہ اس مافیا پر ہاتھ ڈالا ہے اور اس کا ان کو نتیجہ یہ بھگتنا پڑ رہا ہے. بھٹو دور کا روزنامہ جنگ جو ہے اس کی سرخی میں دیکھ رہا تھا ایک آرکائیو میں کہ چینی چوروں کو معاف نہیں کیا جائے گا، چینی کی قیمتیں مناسب قیمت پر نہ لائی گئیں تو شوگر ملوں کو قومی تحویل میں لے لیا جائے گا، مل مالکان کو بھٹو کا انتباہ. تو میرا خیال ہے کہ شاید ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں جو اس وقت اقدامات کیے گئے تھے، اب جس انداز میں اقدامات کیے جا رہے ہیں ظاہر اب اس انداز میں ان کو قومی تحویل میں لینا تو بہت ہی مشکل کام ہے، ناممکن کام ہے. اور اس انداز میں جب میڈیا بھی بہت زیادہ ڈائنامک ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، اور اس میں آپ کسی مافیا پہ ہاتھ ڈالیں یا وہ عدالتوں سے سٹے لے لیتا ہے یا وہ پھر ایسی ہائپ کریٹ کر دی جاتی ہے میڈیا کے ذریعے. تو اب اس وقت ایک مشکل دور جو ہے وہ چل رہا ہے اور اس میں دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جیتتے ہیں یا مافیا جیتتا ہے. لیکن ان کے موقف کی یہ تائید ضرور ہو گئی ہے کہ واقعی ایک مافیا جو ہے وہ
اربوں روپے کما رہا تھا، وہ مافیا سبسڈیز لیتا تھا یا جس انداز میں بھی وہ فائدہ اٹھاتا تھا، تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے حوالے سے بھی اور مافیا کے حوالے سے بھی. لیکن عوام جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انہیں ریلیف چاہیے، انہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے جی کہ یہ مافیا کوئی تھا نہیں تھا، اس کے خلاف آپ کیا کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں چینی سستی چاہیے، ہمیں پیٹرول سستا چاہیے. لیکن پیٹرول کی قیمتوں کے حوالے سے تو جو پڑوسی ملک میں جو اس وقت بحث چل رہی ہے، تو وہ تو جب تک عالمی مارکیٹ میں قیمتیں نیچے نہیں آئیں گی، ادروائز آپ کو قرضے لے کے سبسڈیز دینی پڑے گی. لیکن چینی کی قیمتوں کے حوالے سے حکومت کم از کم جو ہے وہ اگر یہ طے کر لے اور واقعی اس پہ فوکس کر کے چلے تو میرا خیال ہے اس مافیا کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر سکتی ہے. عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ